آج کا سوال، کیا لیلۃ القدر کو آخری عشرے 10 دن کی طاق راتوں 21 23 25 27 29 میں تلاش کرنا چاہیے؟ آپشنز ہیں: اے نہیں، صرف 27ویں رات ہی کافی ہے، بی ہاں، کیونکہ لوگ عبادت نہیں کرتے، ان سے اس بہانے کرانا چاہیے، سی ہاں، کیونکہ ان 5 راتوں میں سے کوئی ایک رات لیلۃ القدر ہے، ڈی نہیں، لیلۃ القدر ڈھونڈنے سے نہیں ملتی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔